بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنَ الْأَنْبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجَرْ حِكْمَةٌ بَالِغَةٌ فَمَا تُغْنِ النُّذُرْ فَتَوَلَّ عَنْهُمْ يَوْمَ يَدْعُ الدَّاعِ إِلَى شَيْءٍ نُكُرٍ خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداعي يقول الكافرون هذا يوم عسير. اور یقیناً ان کے پاس وہ بڑی خبریں آ چکی ہیں جو باز رہنے کے لیے کافی ہیں، یعنی اتنی بڑی بڑی خبریں ہم نے ان کی طرف بھیج دی ہیں اس قرآن میں کہ اگر ان خبروں پہ غور کریں تو پھر جس روش پہ یہ چل رہے ہیں اس سے روکنے کے لیے کافی ہے ہماری طرف سے آنے والی خبریں. حکیمانہ، حکمت سے پر اور اثر کرنے والی باتیں. قرآن کے لفظ حکمت بالغہ، بالغہ یعنی پہنچ جانے والی، جہاں پہنچنی ہوتی ہے، یعنی ایسی باتیں کی ہیں ہم نے دانائی کی کہ جو جہاں ہم پہنچانا چاہتے ہیں وہاں پہنچنے والی ہیں، یعنی تمہارے دلوں پر اثر کرنے والی ہیں، تمہارے دلوں کے اندر جہاں ضرب لگنی چاہیے وہاں ضرب لگانے والی ہیں. لیکن تنبیہیں فائدہ مند نہیں ہوتی. کن کے لیے؟ جو ہوائے نفس کے پیروکار. ورنہ ہماری باتوں سے بڑھ کر کون بات بتائے گا تمہیں، اور ہمارے رسول سے بڑھ کر کون تمہیں اچھا سمجھائے گا؟ لیکن تم کیونکہ خواہشات نفسانی کی پیروی نہیں چھوڑنا چاہتے تو یہ تنبیہیں. نذر جمع ہے انذار کی، یعنی انذار کہتے ہیں خبردار کر دینا، اور نذر اس کی جمع ہے. یہ جو خبردار کرنے والی باتیں ہیں یہ فائدہ نہیں دیتی. کس کو فائدہ نہیں دیتی؟ کہ جو خواہش نفس کو ترجیح دیتا ہے. یعنی ہم نے تو بڑی حکیمانہ، بڑی مؤثر باتیں بتا دیں لیکن یہ فائدہ نہیں دی. یہ قرآن کی باتیں یاد رکھیے کسی ایک زمانے سے مخصوص نہیں. آج بھی آپ نے ایسے لوگ دیکھے ہوں گے، مثلا باپ سمجھا رہا ہے، مثال دے رہا ہوں، باپ سمجھا رہا ہے بیٹا فلان ان اس قسم کے دوستوں کی صحبت میں نہ جاؤ، لیکن بیٹا بیٹے کو کیونکہ مزہ آتا ہے، لذت آتی ہے ان کے ساتھ وقت گزار کے، نشہ کر کے، ناچ گا کر، تو اپنے باپ کی نصیحت نہیں سنتا. باپ ہر طریقے سے پیار سے مثالیں دے کے، بیٹا دیکھو تم خود سوچو اس کا انجام کیا ہوگا، تمہاری پڑھائی رہ جائے گی، تمہارا مستقبل خراب ہو جائے گا، اپنی صحت خراب کر لو گے، بری دوستی کے برے نتیجے ہوتے ہیں. اس کی عقل یہی کہے گی ہاں یہ بات ٹھیک کہہ رہے ہیں. لیکن فما تغنی النذر، یہ حکیمانہ باتیں بھی فائدہ نہیں دیتی. کیوں؟ کیونکہ اس پر ہوائے نفس غالب آئی ہوئی، اس پر لذت پرستی، اس ان بری محفلوں کی غالب آئی ہوئی. یہ قانون عام ہے، چاہے نصیحت کرنے والا باپ ہو اپنے بیٹے کو، اور چاہے نصیحت کرنے والا اللہ کا نبی ہو. نفس پرست جس کو گناہ کی لذت سب کچھ ہے، جس کے لیے وہ نہ باپ کی سنتا ہے نہ اللہ کے نبی کی سنتا ہے، اور اپنے نتیجے تک پہنچتا ہے. اور ہم سب بھی اس قانون سے کوئی بھی خارج نہیں ہے جب تک کہ نفس پرستی کو ترک نہ کیا جائے، خواہشات کو ترک کر کے اللہ کی باتوں پر غور نہ کیا جائے. بس آپ بھی ان سے رخ پھیر لیں. اب رسول اللہ کو فرمایا جا رہا ہے کہ جن کے بارے میں یہ واضح ہو گیا کہ یہ سب کچھ دیکھ کر بھی انہوں نے ہٹ دھرمی کرنی ہے، اور ان کو اپنی خواہشات پیاری ہیں، اپنا نظام سابقہ پیارا ہے، کفر پیارا ہے ان کو، آپ بھی ان سے رخ پھیر لیں. جس دن بلانے والا ایک ناپسندیدہ چیز کی طرف بلائے گا، اور وہ بلانے والے سے مراد وہ اعلان ہے جو قیامت کے دن کیا جائے گا کہ آ جاؤ سارے خدا کی بارگاہ میں پیش ہو جاؤ، تو وہ مجرموں کے لیے ناپسندیدہ ہوگی وہ پیشی. جیسے ایک مجرم جس کا جرم کے سارے ثبوت مل چکے ہو، اس کو پتا ہوتا ہے کہ اس پیشی پر مجھے پھانسی کی سزا ہونی ہے، وہ پیشی اس کے لیے بڑی سخت پیشی ہوتی ہے.
تو وہ اللہ کے مجرم جو دنیا میں نفس پرستیاں کرتے رہے، نہ قرآن کی آیات ان کو روک سکی گناہوں سے، رسول اللہ کی نصیحتیں، اہل بیت اطہار کی نصیحتیں، کچھ بھی ان کو گناہوں سے نہ روک سکا، ان کو جب آواز آئے گی قیامت کے دن تو وہ بڑی ناپسندیدہ آواز آئے گی. آپ ان سے رخ پھیر لیں جس دن، یعنی اس دن تک ان کو چھوڑ دیں، جس دن بلانے والا ایک ناپسندیدہ چیز کی طرف بلائے گا، ان کی آنکھیں نیچی ہوں گی، یعنی جب نکلیں گے تو شرمندگی اور ندامت اور پچھتاوے کی وجہ سے آنکھیں جھکی ہوں گی، آنکھ بھی نہیں اٹھا رہے ہوں گے، آنکھیں نیچی کر کے قبروں سے نکل پڑیں گے. اور یہاں قبر سے مراد ضروری نہیں ہے وہ گڑا جس میں دفنایا جاتا ہے، قبر سے یہاں مراد ہر وہ جگہ جہاں پر انسان کی موت واقع ہوئی ہے اور جہاں پر سے اللہ کے حکم سے وہ دوبارہ نکلے گا، جہاں پہ اس کی موت واقع ہوئی تھی وہاں سے وہ دوبارہ مثلا نکل آئے گا. آنکھیں نیچی کر کے قبروں سے نکل پڑیں گے، گویا اب وہ جب نکل کے چلیں گے اس حاضری والے میدان کی طرف، تو کس طرح وہ سین، وہ منظر کیسا ہوگا؟ گویا کہ وہ بکھری ہوئی ٹڈیاں ہیں. ٹڈی آپ نے دیکھی ہے، پنجابی میں ترڈی بولتے ہیں اس کو، ٹھیک ہے، چھوٹا سا کیڑا ہوتا ہے، بالکل جمپ لگاتا ہے گراس ہاپر کی طرح. تو وہ جب بہت سارے کہیں حملہ کر دے فصلوں پر تو فصلوں کی فصلیں کھا جاتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا. ٹڈی، یا مجھے اس کا تلفظ اگر آپ کو صحیح معلوم ہو تو بتائیے گا، مکس اپ کر رہا ہوں میں، یا لشکر کو کہا جاتا ہے دل، ٹڈی دل یا ٹڈی دل زبر کے ساتھ. یہ جب کسی فصل پہ آتا ہے تو ایک عجیب سا ہنگامہ ہوتا ہے اس کا، اور اتنے زیادہ ہوتے ہیں بعض اوقات آسمان کو سیاہ کر دیتے، اتنے چھا جاتے، اور پھر جہاں سے گزرتے ہیں وہاں سے سارے پودوں کو، پتوں کو، پھلوں کو، فصلوں کو برباد کر کے رکھ دیتے. ایک خاص قسم کا منظر ہوتا ہے، شاید کسی مووی میں، ڈاکومنٹری میں آپ نے دیکھا ہو. تو اللہ فرما رہا ہے کہ یہ جب میدان حشر کی طرف نکلیں گے اپنی اپنی قبروں سے نکل کر، ان کی حالت ایسی ہوگی جیسے ٹڈیاں ہیں، بکھری ہوئی، کسی کا منہ کوئی کدھر افراتفری میں جا رہا ہے، کدھر افراتفری میں جا رہا ہے، لیکن ہانک کر اسی میدان میں لے کر جایا جائے گا جہاں پر انہوں نے حاضر ہونا. پکارنے والے کی طرف دوڑتے ہوئے جا رہے ہوں گے، اس وقت کافر کہیں گے یہ تو بڑا مشکل دن ہے، اس دن میں ہم بڑی مشکل میں گرفتار ہوں گے. اب یہ نصیحت کرنے کے بعد، قیامت کا منظر دکھانے کے بعد، ان کفار سے کہا جا رہا ہے تم نہیں ان معجزات کو مان رہے، تم نہیں ہماری جو ہم خبردار کر رہے ہیں اس کو نہیں مان رہے، تو پھر اے رسول آپ ان سے منہ پھیر لیجئے، قیامت آئے گی جس دن یہ حالت ہوگی. صدق اللہ العلی العظیم.